بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع عبدالبصیر نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام عبدالبصیر, معنی سب دیکھنے والے کا غلام, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 4. لکی دن منگل جمعرات, لکی رنگ سرخ بنفشی, لکی پتھر روبی, لکی دھاتے تانبا لوہا. عبدالبصیر نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے. عبدالبصیر نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے. عبدالبصیر نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 4 مانا جاتا ہے. عبدالبصیر نام کا مطلب سب دیکھنے والے کا غلام ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل جمعرات شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا لوہا شامل ہے. عبدالبصیر نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ بنفشی شامل ہے. عبدالبصیر نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.